اللهم انصر من نصر دين محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانو وحیث کانو. اے اللہ اپنے ہر اس بندے کی مدد فرما جو تیرے دین کی خدمت کر رہا ہو, خواہ وہ کوئی بھی ہو کہیں بھی ہو. آپ باطل کے ماحول میں رہ کر اقامت دین کی جدوجہد نہیں کرتے تو آپ کی اللہ کے ساتھ کوئی وفاداری نہیں, آپ اللہ کے غدار ہیں. باقی مجھے نظر آ رہا ہے جو عذاب آ رہا ہے عالم اسلام کے اندر, مجھے نظر آ رہا ہے, آج سے نہیں نظر آ رہا ہے, یہ مجھے تو 25 برس پہلے سے نظر آ رہا ہے. دعوت الی الخیر کے میں نے ہمیشہ 3 مراتب بیان کیے ہیں. سوسائٹی کا سب سے اونچا طبقہ انٹلیکچوئلس کا, ان کو دعوت دی جائے گی بالحکمہ. عوام کو دعوت دی جائے گی بالموعظۃ الحسنہ. اور جو بگڑے تگڑے آپ کو بگاڑنے پر آمادہ ہو ان سے کیا جائے گا جدال یا مناظرہ. یہ 3 لیول دعوت کے. اس دور میں وہ پہلی سطح کی دعوت کا حق ادا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ جو غلط فلسفوں نے غبار طاری کر دیا ہے پوری فضا پر, ان کو توڑا جائے. ہماری فضاؤں سے درگزر, ہماری غلطیوں کو معاف فرما, ہمارے گناہوں کو بخش دے, اللہ کو تائیوں سے صرف نظر فرما, اے اللہ ہماری تقصیرات کو معاف فرما, اے اللہ اپنی اپنی جناب میں اس طرح حاضر کر کہ تو ہم سے راضی ہو. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ برحمت یا رحم. بس آپ میری دعا کیجئے, اب میں آپ سے رخصت دے رہا ہوں, میں دعا آپ چلا جاؤں. ایک ساتھی کی گزارش تھی کہ دعا کروا کے جائیں. دعا اثر میں ہم نے بدقسمتی سے ایک رسم بنا لی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ عام دعا جو مجلس کی ہے وہ تو بہت مختصر ہے, اس کا تو آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ دعا مانگی گئی ہے, احساس نہیں ہوگا. لیکن جو دعا میں مانگ رہا ہوں ساتھ ترجمہ بھی کروں گا تو آپ اس کو اپنے دل کی طرف دیکھتے ہوئے اور اللہ کو دیکھتے ہوئے آپ اس پر جب کہیں آمین تو وہ صرف زبان نہ کہہ رہی ہو, آپ کا دل کہہ رہا ہو. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. کل حمد, کل شکر, کل ثنا, کل تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں ہدایت بخشی, اور ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہو سکتے اگر اللہ ہی ہمیں ہدایت نہ دیتا. یہ اسی کا فضل ہے, اسی کا کرم ہے. منت منے کہ خدمت سلطان ہمی کنی, منت ثنا سزو کہ بخدمت میں داشتت. کبھی بادشاہ پر احسان نہ دھرنا کہ تم اس بادشاہ کی خدمت کر رہے ہو, بادشاہ کا احسان مانگو کہ اس نے تمہیں اپنی خدمت کے لیے قبول کیا ہے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. اے اللہ جب ہدایت تو نے بخشی ہے تو اس پر استقامت عطا فرما, اب ہمارے دلوں کو کبھی نہ ہونے دے. اے اللہ کسی درجے میں ہماری پسپائی نہ ہو, اے اللہ استقامت عطا فرما, تن من دل لگانے کی توفیق عطا فرما. اللہم منصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانو وحیث کانو. اے اللہ اپنے ہر اس بندے کی مدد فرما جو تیرے دین کی خدمت کر رہا ہو, خواہ وہ کوئی بھی ہو کہیں بھی ہو. وجعلنا منہم, اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہم ربنا اجعلنا منہم. واخذل من خلق دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانو وعیث کانو ولا تجعلنا معہ. اے اللہ ہر اس شخص کو ذلیل اور خوار رسوا کر دے جو تیرے نبی کے دین سے روگردانی کر رہا, اور اے اللہ ہمیں اپنی پناہ میں رکھ, ایسے لوگوں کی نچھے دار باتوں میں نہ آ جائیں, ایسے لوگوں کی فریب میں نہ آ جائیں, ان کے مکر کا شکار نہ ہو جائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. ربنا ثبت قلوبنا علی دینک, اللہم ثبت قلوبنا علی طاعتک, اللہم وفقنا لما تحب وترضى, اللہم وفقنا نجاہد فی سبیلک باموالنا وانفسنا, اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک, اللہم اغفر لنا
ولی آبائنا ولی امہاتنا ولی جمیع المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات انک سمیع مجیب الدعوات اللہم اشف مرضانا مرض المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اے اللہ ہماری دعا کو شفع قبول عطا فرما، تو سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. ہماری خطاؤں سے درگزر، ہماری غلطیوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو بخش دے، اللہ کوتاہیوں سے صرف نظر فرما، اے اللہ ہماری تقصیرات کو معاف فرما، اے اللہ اپنی جناب میں اس طرح حاضر کر کہ تو ہم سے راضی ہو. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ برحمت یا رحمۃ. اللہم منصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم من کانو وحیث کانو. اے اللہ اپنے ہر اس بندے کی مدد فرما جو تیرے دین کی خدمت کر رہا ہو، خواہ وہ کوئی بھی ہو کہیں بھی ہو. آپ باطل کے ماحول میں رہ کر اقامت دین کی جد و جہد نہیں کرتے تو آپ کی اللہ کے ساتھ کوئی وفاداری نہیں ہے، آپ اللہ کے غدار ہیں. باقی مجھے نظر آ رہا ہے جو عذاب آ رہا ہے عالم اسلام کے اندر، مجھے نظر آ رہا ہے، آج سے نہیں نظر آ رہا ہے، یہ مجھے تو 25 برس پہلے سے نظر آ رہا ہے. دعوت الی الخیر کے میں نے ہمیشہ 3 مراتب بیان کیے ہیں. سوسائٹی کا سب سے اونچا طبقہ انٹلیکچوئلس کا، ان کو دعوت دی جائے گی بالحکمہ، عوام کو دعوت دی جائے گی بالموعظۃ الحسنہ، اور جو بگڑے تگڑے آپ کو بگاڑنے پر آمادہ ہو ان سے کیا جائے گا جدال یا مناظرہ. یہ 3 لیول دعوت کے. اس دور میں وہ پہلی سطح کی دعوت کا حق ادا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ جو غلط فلسفوں نے غبار طاری کر دیا ہے پوری فضا پر، ان کو توڑا جائے. ہماری خطاؤں سے درگزر، ہماری غلطیوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو بخش دے، اللہ کوتاہیوں سے صرف نظر فرما، اے اللہ ہماری تقصیرات کو معاف فرما، اے اللہ اپنی جناب میں اس طرح حاضر کر کہ تو ہم سے راضی ہو. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ برحمت.